ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين، والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم، لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإفك، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين، ويبين الله لكم الآيات، والله عليم حكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما. سورة النور. الحمد لله آية نمبر 9 آٹھ پہ پہنچے ہیں، اور انشاءاللہ آیت نمبر 8 سے ہم شروع کریں گے. آیت نمبر 8 اور 9 جو ہے، یہ میں آپ کو ہرا دیتا ہوں انشاءاللہ. یہ آلموسٹ ویسے ہی ہے جیسے ہم نے پچھلی دو آیات جو ہیں وہ کی تھیں. اگر آپ غور کریں تو آیت نمبر 6 اور 7 جیسی تھیں، ویسے آیت نمبر 8 اور 9 بھی. تو آئیے میں آپ کو ہنٹ دے دیتا ہوں، بالکل ویسی اس کی ترکیب ہوگی، بس تھوڑا سا ڈفرینس ہے اور ریلیٹڈ بھی پچھلی دو آیات سے ہی ہیں. تو ہم نے آیت نمبر 6 اور 7 میں یہ پڑھا تھا کہ وہ لوگ جو اپنی بیویوں پر الزام لگاتے ہیں زنا کا، اور ان کے پاس کوئی دوسرے گواہ نہیں ہوتے سوائے ان کے، یعنی بس وہ خود ہی گواہ ہوتے ہیں. تو ویسے ہم اس سورہ میں شروع میں پڑھ چکے ہیں کہ اگر کوئی الزام لگائے کسی پر زنا کا تو اس کے پاس 4 عینی شاہد گواہ ہونے چاہیے، ورنہ اس پر ہی حد قائم ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی، اگر اس کے پاس گواہ نہیں ہے تو پھر حد اس پہ ہی قائم ہو جائے گی، 80 ہوڑے گی. تو اب اگر کوئی مرد اپنی بیوی کو دیکھے گناہ کرتے ہوئے، زنا کرتے ہوئے، اور اس کے پاس کوئی دوسرے گواہ نہ ہو، تو اب اس کے لیے یہ ہے راستہ کہ وہ 4 دفعہ اللہ کی قسم کھا کر کہے کہ وہ سچا ہے، اور 5ویں دفعہ قسم کھائے کہ یقیناً اللہ کی لعنت ہو اس پر، یعنی اس مرد پر، اگر وہ جھوٹوں میں سے ہو. تو پھر اس عورت پہ زنا کی جو حد ہے وہ قائم ہو جائے گی، جو کہ رجم ہے جیسے ہم نے پچھلی کلاس میں پڑھا. لیکن اگر وہ مرد جھوٹا ہے، ٹھیک ہے جی، اگر وہ مرد جھوٹا ہے اور وہ ایسے ہی اپنی بیوی کو پر الزام لگا رہا ہے اور جھوٹی قسمیں بھی کھا رہا ہے،
تو عورت کے لیے راستہ ہے, اور وہ راستہ کیا ہے وہ ان دو آیات میں بیان کیا گیا ہے, آیت نمبر 8 اور 9 میں. آئیے دیکھتے ہیں. واو حرف عطف ہے, یدرعو فعل مضارع ہے, دال را واو, یہ اس کا سوری دال را اور حمزہ اس کا مادہ ہو جائے گا, یعنی ہٹا دے گا, دور کر دے گا. مدار واحد مذکر غائب ہے, اس کا فائل جو ہے وہ آگے آئے گا. انہا جار مجرور کے متعلق ہے, متعلق فعل ہو جائے گا. العذاب حالت نصب میں ہے تو مفعول بھی ہو گیا یا درو کے, ٹھیک ہے جی, ابھی تک فائل نہیں آیا ہے. اب فائل جو ہے وہ آگے آ رہا ہے, ان تشہد اربع شہادات باللہ, ٹھیک ہے جی. اب دیکھ رہے ہیں مصدر مؤول کی صورت میں آ رہا ہے, ان جو ہے حرف ناصبہ ہے, حرف مصدریہ ہے, ٹھیک ہے جی. ان تشہد شہیدا یشہدو تشہدو, صحیح ہے جی. اب یہ تشہدا کون سا صیغہ ہے, ظاہری سی بات ہے عورت کے لیے آ رہا ہے, مؤنث کا صیغہ ہے, غائب کا صیغہ ہے, تو مدار واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے, اور یہ تشہدو سے تشہدا ان کی وجہ سے ہوا ہے, ٹھیک ہے جی. تو یہ ہو گیا مدار واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے, اور اس کا فائل ہوگا ہیا, جو اس عورت کی طرف جا رہا ہے, ٹھیک ہے جی, کہ وہ گواہی دے, وہ عورت گواہی دے. اچھا اب آگے جو آ رہا ہے نا, یہ 100% بلکہ 100% نہیں, صرف ایک فرق ہے, اس کے علاوہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے ہم نے, یعنی ترکیب ویسے ہی ہے جیسے ہم نے دو آیات پہلے کی تھی. وہاں پہ تھا اربعو اور وہ بنی تھی خبر, ٹھیک ہے جی, آپ کو یاد ہوگا وہاں تھا اربعو شہادات باللہ انہ من الصادقین, ٹھیک ہے جی, اور لام بھی تھا, یہاں پہ بھی لام ہے غالباً, میں لکھنے سے مجھ سے رہ گیا, صحیح ہے نا, ہاں بالکل لام ہے یہاں بھی, ٹھیک ہے جی, لامینن لام مزالفہ, ٹھیک ہے جی. تو وہاں پہ اربع شہادات باللہ انہ لمن الصادقین, تو اربع خبر بنا تھا وہاں, یہاں پہ حالت نصب میں یہ فرق ہے, اور یہی فرق آپ کو یہاں بھی ملے گا, الخامستا ہے اور اس سے پہلے الخامستو تھا, کیونکہ وہ اس کا معطوف تھا اور یہ اس کا معطوف ہے, تو اس لیے نصب میں, اس لیے نصب میں. اب یہ دیکھنا ہے یہ نصب میں کیوں, ٹھیک ہے جی. تو دیکھیے جی, یہ نصب میں آپ اس کو, آسان سی بات ہے, فعل کے بعد آ رہا تو مفعول ہے, کون سا مفعول ہے یہ اہم ہے. تو ہم نے پچھلی کلاس میں ہی دیکھا تھا کہ ہم مفعول مطلق کا ایک استعمال ہم نے پڑھا تھا تاکید کے لیے, اور ایک عدد بیان کرنے کے لیے بھی آتا ہے فعل کا, تو یہ مفعول مطلق ہے تشہدہ کا. تو آگے بالکل سیم ہے جیسے ترکیب ہم نے آیت نمبر 6 میں کی تھی, ٹھیک ہے جی, تو سیم ترکیب ہوگی بالکل آیت نمبر 6 کی طرح. اس کو ہم لکھ لیتے ہیں کہ یہ مفعول مطلق ہے فعل تشہدہ کا. اچھا اب ان تشہدہ اور آگے ملا کر, جیسے ہم نے پہلے ملایا تھا, یہ مضاف الیہ اور آگے بالکل ویسے ہی ترکیب ہوگی, یہ پورا مصدر مؤول ہو کر ان کے ساتھ یہ فاعل ہو جائے گا یدرعو کا, یہ فاعل ہو جائے گا فعل یدرعو کا. اچھا جی اب ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. اور بچا لے گا کون, اس کا چار دفعہ گواہی دینا, بچا لے گا عنہ العذاب, اس سے عذاب کو, یا دور کر دے گا, زیادہ بہتر اس کا ترجمہ کیجئے, دور کر دے گا اس سے عذاب کو, کون کہ وہ گواہی دے چار دفعہ اللہ کی قسم کھا کر کہ یقیناً وہ, یعنی اس کا شوہر جھوٹوں میں سے, چار دفعہ. والخامسہ تھا, اور پانچویں دفعہ یہ کہے, ٹھیک ہے جی. اب یہاں پہ واو عطف ہے اور الخامسہ جو ہے یہ معطوف ہے, اس لیے کس پہ معطوف ہے, یہ اربعہ پہ, ٹھیک ہے جی, کیونکہ گواہی ہے نا, چار قسمیں اور پھر پانچویں قسم, تو اسی لیے یہ حالت نصب میں ہے کیونکہ اربعہ پہ معطوف ہے, ٹھیک ہو گیا جی. تو اس لیے یہ جو ہے حالت نصب میں آیا,
اب آگے ان غضب اللہ علیہا ان کان من الصادقین, اس کی ترکیب بالکل ویسی ہوگی جیسے ہم نے آیت نمبر 7 میں کی. بالکل وہاں پہ کیا تھا, ان لعنت اللہ علیہ ان کان من الکاذبین, کیونکہ مرد نے گواہی دی تھی. اب عورت جو ہے وہ پانچویں گواہی کیا دے گی, کہ یقیناً اللہ کا غضب ہو اس عورت پر, علیہا ان کان من الصادقین, اگر اس کا شوہر ہوا سچوں میں سے. تو اگر وہ عورت یہ پانچ گواہیاں دے دیتی ہے تو اس پہ سے جو زنا کی حد ہے یعنی رجم, وہ اس سے بچ جائے گی. لیکن اس معاملے کو کہتے ہیں جی لعن کا معاملہ, لعن لعنت سے, کیونکہ آپ دیکھیے دونوں ہی وہ مرد اور عورت جو شوہر اور بیوی ہیں انہوں نے اپنے اوپر ہی لعنت کر لی اگر وہ جھوٹوں میں سے اور غضب, تو اسی لیے اس کو لعن کا معاملہ کہا جاتا ہے. اور اب یہ بات تو کنفرم ہو گئی ہے کہ ان دونوں میں سے کوئی ایک تو جھوٹا ہی ہے. ٹھیک ہے جی, اب اگلی آیت ہے, ولولا فضل الله عليكم ورحمته وان الله تواب حكيم, یہ آیت بھی میں آپ کو کر دیتا ہوں, آسان سی ہے, پھر اگلی آیت سے انشاءاللہ آپ سے کرائیں گے. ولولا, اچھا دیکھیے واو تو ہو گیا تھا, لولا لولا یہاں پہ حرف شرط کے طور پہ آیا ہے. ٹھیک ہے جی, اور یہ غیر و جازم ہے یعنی یہ جزم نہیں دیتا, جیسے ان جزم دیتا ہے ایسے یہ جزم نہیں دیا تھا. اچھا دیکھیے لولا جو ہے نا, اس کو لو کو حرف شرط اور لا کو نہیں بھی کہا جا سکتا, لیکن اس کو ملا کے حرف شرط کہا جاتا ہے اور اگر نہیں. اچھا نوٹ کر لیجیے, لولا نا ایک طرح کا اور بھی ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں حرف تحدید, اس کا معنی ہوتا ہے کیوں نہیں, اور وہ بھی اس سورہ مبارکہ میں آگے آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی, اور کئی بار آئے گا اسی کلاس میں آج انشاءاللہ, کئی بار آئے گا وہ حرف تحدید والا بھی, تو اس پہ بھی ذرا نظر رکھیے گا کہ لولا ایک تو شرط والا ہوتا ہے جیسے یہاں پہ آیا غیر و جازم, تو اس کا آگے جواب شرط, اور وہ جو حرف تحدید والا ہوتا ہے نا اس کا معنی ڈفرینٹ ہوتا ہے, اس کو بھی انشاءاللہ ہم دیکھیں گے. فضل اللہ علیکم, فضل اللہ مرکب اضافی ہے, اللہ کا فضل, ٹھیک ہے جی, یہ مبتدا بن گیا حالت رفع میں, علیکم جار مجرور ہو جائے گا, اور یہ متعلق محذوف خبر کہہ لیجئے یا آپ اس کو کام کام خبر کہہ دیجئے. اور ورحمتہ یہ عطف ہے, اور رحمتہ مدام مدافل ہے, کس پہ عطف ہوگا, فضل اللہ پہ. ٹھیک ہے جی, تو یہ معطوف ہو گیا فضل, ٹھیک ہے جی, فضل پہ معطوف ہو گیا, ورحمتہ فضل اللہ پہ معطوف ہو گیا. اچھا اب یہاں پہ دیکھیے کہ شرط تو آ گئی, ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ, اور اگر نہیں ہوتا اللہ کا فضل تم پر اور اس کی رحمت. اب دیکھیے جواب شرط یہاں پہ محذوف ہے, ٹھیک ہے جی, یہاں پہ جواب شرط جو ہے وہ محذوف ہے. یہ جو جملہ ہے نا ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ, یہ سورہ مبارکہ میں چار دفعہ ہے, پہلے دو ڈھائی پیجز میں. ٹھیک ہے جی, اس سورہ مبارکہ میں یہ جملہ چار دفعہ آیا ہے, پہلے ڈھائی پیجز میں ہی یا سوا دو پیجز میں. ٹھیک ہے جی, اور تین جگہ اس کا جواب شرط محذوف ہے, ایک جگہ اس کا جواب شرط ظاہر ہے, اور وہ اس سے اگلی دفعہ ہے, اور وہ انشاءاللہ آج کی کلاس میں آ جائے گا جب اس کا جواب شرط جو ہے وہ محذوف ہے. اور اس کا جواب شرط بہت واضح ہے, ٹھیک ہے جی, یہ ریلیٹڈ ہوتا ہے پچھلی آیت سے. تو اب دیکھیے جو پچھلی آیات ہے اس میں لعن کا معاملہ جو بیان کیا گیا ہے اس سے ریلیٹڈ, ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ, اور اگر نہیں ہوتا اللہ کا فضل تم پر اور اس کی رحمت, تو فوراً اس کی لعنت اور اس کا غضب نازل ہو جاتا جھوٹے پر.
یہ محذوف سمجھ لیجیے. یعنی اب اس مرد نے بھی گواہی دے دی پانچ, اس عورت نے بھی, اور دونوں نے اپنے اوپر لان کر لی جو جھوٹا ہو. تو اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتا تم پر تو فوراً پکڑا جاتا وہ جھوٹا اسی وقت. لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے وَأَنَّ اللَّهَ تَوَّابٌ حَكِيمٌ, اللہ تعالیٰ بہت توبہ کرنے والا اور بہت حکمت والا ہے. یہ ممکن ہے کہ اس جھوٹ بولنے کے بعد وہ سچے دل سے توبہ کر لے اور اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر لے. اور اللہ تعالیٰ بہت حکمت والا بھی ہے, اللہ تعالیٰ حکیم ہے, وہ فوراً نہیں پکڑتا بلکہ ایک وقت ہے جو مقرر ہے, اس سے پہلے, اس موت کے وقت سے پہلے اگر کوئی توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ ہر گناہ کو معاف فرما دیتا ہے. وَأَنَّ اللَّهَ تَوَّابٌ حَكِيمٌ. وَعَطَف أَنَّ جو ہے یہ ہم جانتے ہیں مشبہ بالفعل ہے, اللہ اسم جلالہ اسم انا, تواب قبر انا اول, اور حکیم قبر ثانی, اور یہ پورا جملہ اسم معطوف ہو گیا. تو اس طریقے سے سایہ مبارکہ کا انالیسز ہوا. کسی ساتھی کا کوئی پوائنٹ ہے کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں تو بتا دیجئے, پھر ہم آگے چلتے ہیں اور انشاءاللہ آپ کو موقع دیتے ہیں. سر یہ جو پہلا حرف جو ہے وہ ویدرو, اس میں جو الف کے اوپر سرکل ہے وہ نہیں ہونا چاہیے نا شاید, کیونکہ وہ تو واحد کا صیغہ ہے نا. سرکل تو تب ہوتا ہے جب کہ نون ڈراپ ہوتی ہے, پر یہاں تو نہیں. سرکل تو آئے گا نا, یہ تو خط میں ہے نا. صحیح ہے, اب سرکل آتا کب ہے یہ سمجھ لیتے ہیں نا. دیکھیں ہمیں ایسا لگتا ہے کہ سرکل اس وقت آتا ہے جب صرف جمع کا صیغہ ہو, صحیح ہے, ایسا نہیں ہے. اصل میں الف یہ جو سرکل والی ہوتی ہے نا, اس وقت آتا ہے جب فیل واو پہ ختم ہو. ٹھیک ہو گیا, جب فیل واو پہ ختم ہو نا, واو واو حرف واو پہ, تو اس کے بعد پھر یہ الف آتی ہے. اب وہ 99% اسی وقت ہوتا ہے جب وہ جمع کا صیغہ ہو اور اس میں سے نون ڈراپ ہو, یا فیل ماضی کا صیغہ اور اس کے آگے واو آئے ساکن والی. ٹھیک ہے, لیکن ایسا نہیں ہے ضروری. ٹھیک ہو گیا, جب بھی واو پہ اس طرح ختم ہوگا صیغہ, یعنی واو لکھی ہوئی ہوگی. اب دیکھیں واو ہے بھی نہیں, حمزہ ہے, لیکن واو کی کرسی پہ بیٹھی ہوئی ہے نا, تو اس وجہ سے وہ آ گیا الف سرکل کے ساتھ. ٹھیک ہے جی, چلے اب ہم آگے چلتے ہیں. اور کسی ساتھی کا کوئی پوائنٹ ہے؟ سر یہ واحد مذکر ہے نا سر, یدرو جو ہے. ہاں جی مذکر, بالکل, کیونکہ پہلا صیغہ ہے نا. جی بالکل. اچھا جی, چلیے میں اب آگے چلتے ہیں, میں لکھ لیتا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر, یہ اس کو واو کی کرسی دینے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ جو, ہاں جی, ہم لکھیں گے تو ہم تو اس کو حمزہ ہی لکھیں گے نا. ہاں یعنی ہم لکھیں گے, یعنی اردو میں آپ کہہ رہے ہیں؟ نہیں, ہم اگر مقصد ہے جو مادہ ہے اس سے اگر ہم بنائیں گے, سارے سیگے بنائیں گے تو الٹیمیٹلی. جی جی, اچھا, مطلب اس طرح کہہ رہے ہیں. دیکھیے جو بات میں نے پڑھی ہے نا, وہ اس طرح سے ہوتی ہے کہ جو حمزہ ہوتا ہے نا, وہ الف کے اوپر لکھا جاتا ہے, یا کے اوپر لکھا جاتا ہے, یا واو کے اوپر لکھا جاتا ہے, یا پھر وہ انڈیویجولی بھی لکھا جاتا ہے. اس کے نا رولز ہیں, اس کے رولز ہیں کہ کب حمزہ کس حرف کے اوپر لکھا جائے گا. اس کے رولز ہیں پورے. ٹھیک ہے جی, تو وہ رولز نکال لیتے ہیں, وہ مل جائیں گے انشاءاللہ, تو پھر وہ شیئر کر لیں گے. ٹھیک ہے, کیونکہ میں یہی چیز خود دیکھ رہا تھا, کیونکہ بہت ساری جگہوں پر اس کو ہم الگ لکھتے ہیں, کئی جگہوں پر اس کو لازمان, یعنی جب بھی دیکھیں وہ جی ہوتی ہے لازمان. بالکل بالکل, اس کے رولز ہیں, میں نے پڑھے بھی تھے. دیکھیں میں نے پڑھے تھے اس کے رولز, لیکن میرے ذہن میں تازہ نہیں ہے, اس لیے ابھی میں بتانا نہیں چاہتا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. یہ اپنے یہاں پہ جو اپنے جو انڈین پاکستانی جو وہ قرآن ہوتا ہے نا, جی جی, اس میں یہ سرکل نہیں ہے تو ایسا, اس میں صرف الف لکھا ہوا ہے نا. ہاں اس میں سرکل لگاتے ہی نہیں ہے, صحیح ہے نا.
उसमें मैं यही समझ रहा था जो आपने बताया ना कि ये सर्कल तब भी आता है जब ये मींस नून ड्रॉप होती है, मैं ऐसा समझ रहा था। नहीं वहां पे जो है ना देखें, जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ आपको, हमने पिछली क्लास में देखा था और आज भी आएगा ये, या चूना, ठीक है, ये एक सिरा है ना, अच्छा या चूना से या चूना, ठीक है जी, जमा का सिरा बनता है कि वो आए। अच्छा अब इसमें जब नून ड्रॉप होती है ना तो ऐसे अलिफ लगा देते हैं सर्कल, ये अरबिक मुसब में सर्कल होता है। अगर इंडियन पाकिस्तान मुसब देखिए ना तो वहां सर्कल मिलेगा ही नहीं आपको, वहां सर्कल नहीं लगता, वाज़े, क्योंकि वहां पे ये ट्रीट किया जाता है कि ये जो हम ये जो अलिफ है ना इसको नहीं पढ़ेंगे, इसको नहीं पढ़ेंगे क्योंकि इस पर कुछ हरकत नहीं है, ठीक हो गया, इस पर कोई हरकत नहीं है इसलिए इसको नहीं पढ़ा जाएगा, वहां पे इस तरह से ट्रीट किया जाता है। और जो अरबिक मुसफ है उसमें जब तक सर्कल ना हो जब तक ये ट्रीट नहीं किया जाता कि इसको नहीं पढ़ेंगे, लिखने का फर्क है बस, वाज़े। तो वहां पे आप देखिएगा, हाँ जी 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 मैंने कहा यही चीज हमजतुल वसल के साथ भी है, वो भी उस पर भी नहीं होता ना एग्जैक्टली, कि उस पर स्वाद लिखते हैं और हम लोग जो है नहीं लिखते, बल्कि आपने देखा होगा जो अरबिक पाकिस्तानी मुसफ होता है उसमें जो है ना वो हमजतुल वसल अगर शुरू में आ रहा हो ना तो उस पे हरकत भी लगा देते हैं। हाँ जी हाँ जी, ऐसे ही जैसे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, उस पर बिल्कुल उस पे जो है वो हरकत भी लगा देते हैं ताकि जो है वो पढ़ने वाले के लिए आसानी हो जाए, ठीक है। जैसे इद्रिब है तो वहां पे आपको हमजा के नीचे जेर मिल जाएगा, तो इसलिए जो है ना अगर शुरू हो रही हो वहां से बात, तो इसलिए जो है वो असल में देखिए वो ऐसा नहीं है वो कायदे अलग हैं या कोई ग्रामर अलग है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ लिखने के तरीके हैं। और जहां तक मेरी बात समझ में आई है ना, वो जो एशियन मुसफ है ना उसमें आसान कर दिया गया है नॉन अरब्स के लिए, ठीक है जी, उसमें आसान कर दिया गया है नॉन अरब्स के लिए ताकि वो हरकत लगा दी जाए और बिल्कुल कम से कम कवायद के साथ एक नॉन अरब भी उसको पढ़ सके, ये बात है जो मेरी समझ में आई है। तो फुरकान आप समझ गए ना, वो जो सर्कल है ना वो एशियन मौसम में यूज ही नहीं किया। जी जी चलिए आगे चलते हैं।
हाँ जी शायद साहब आप शुरू करेंगे और कोई साथी करेंगे. ان الذين جاءوا بالافك عصبه منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الاثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. سر انا جو ہے وہ تاکید ہے سر اور الذين اس میں موصولہ ہے جاؤ فعل ماضی جمع مذکر غائب ہے سر جیم یا اور حمزہ اس کا وہ باغدوات سے اور بل اف کے جار مجرور بن کے متعلق بن کے یہ کمپلیٹلی سر جاؤ بل اف کے ایک جملہ فعلیہ بن جائے گا اور صلہ بن جائے گا الذینہ کے لیے سر. ٹھیک ہے اچھا ان الذینہ جاؤ بل اف کے تو بل اف کے آپ کہہ رہے ہیں یہ جار مجرور ہو گیا اور یہ متعلق ہو گیا فعل جاؤ کا فعل جاؤ کا. ٹھیک ہے اچھا یہ صلہ بن جائے گا جی صلہ بن کے سر یہ اسم انہ ہو جائے گا موصول اور صلہ مل کے یہ اسم انہ ہو گیا صحیح ہے کریکٹ. آگے اور عصبہ تم جو ہے یہ خبر انہ اور منکم جار مجرور متعلق عصبہ ہو جائے گا سر ماشاء اللہ. ٹھیک ہے اور یہ ٹوٹل جملہ اسمیہ ہو جائے گا صحیح ترجمہ کیجیے. بے شک وہ لوگ لائے ہیں جھوٹ سے ایک گروہ ہے تم میں سے بے شک وہ لوگ جو آئے ایک بہتان کے ساتھ اس طرح ترجمہ کر لیجیے یا پھر جی. یہ بھی کر سکتے ہیں کہ بے شک وہ لوگ جو لائے ایک بہتان اس میں تم ان کو ایک گروہ ہے تم میں سے ٹھیک ہے جی. بے شک وہ لوگ جو لائے ایک بہتان میں سے ایک گروہ ہے تم میں سے آگے سر لا جو ہے یہ سر لا میں کئی میں نے وہ کیا ہے سر آگے تحسبو لا میں کئی کیسے لا خفیف کر رہے ہیں سر تحسبو کو سر تحسبونا تھا اس کو تحسبو کیا سر شاہد صاحب لا میں کئی جو ہے وہ تو لام ہوتا ہے نا یہ تو لا ہے لا میں کئی تو صرف لام ہوتا ہے اس میں الف تو نہیں ہوتا ٹھیک ہے اور وہ تو زید کے ساتھ آتا ہے یہ تو لاہ نہیں ہے نا لاہ نہیں ہاں جی لاہ نہیں ہے تحسبونا سے تحسبو ہو گیا ٹھیک ہے لاہ نہیں ہے نہیں ہے ٹھیک ہے لام میں کئی جو ہے وہ تو صرف لام ہوتا ہے نا ایسے جی ہاں جی ٹھیک ہو گیا آگے چلیے سر یہ والا جو لام نائیہ یہ بھی تحسبونا کو نون کو اومٹ کر دے گا سر ہاں جی بالکل فعل نہیں کیسے بناتے ہم جیسے ہو تکتب تکتبو تکتبو تم لکھتے ہو لا تکتب تم نہ لکھو جزم آ گئی ٹھیک ہے اسی طرح جمع کا سیرا ہوگا اس میں نون اومٹ ہو جائے گی سر وہ تو اخف والا ہوا نا سر لام اخف بھی کہیں گے اس کو سر نہیں اخف نہیں شاید سب دیکھیں فیلے نہیں کیسے بنتا ہے یہ بتائیے آپ فیلے امر ہاں فیلے امر جو ہے اس کو جیسے بناتے فیلے نہیں کیسے بنائیں گے ہاں جی فیلے تدخلو وہ داخل ہو تم داخل ہوتے ہو صحیح جی اگر ہمیں فیلے امر آنا تو بنے گا ادخل تم داخل ہو فیلے نہیں تم نہ داخل ہو کیسے بنائیں گے لا تدخل ہاں تو یہ تدخل کیوں کیا آپ نے ہو تم سب داخل ہوتے ہو تو تم سب نہ داخل ہو تو کیا ہو جائے گا یہی سر لا تدخل سر ہاں لا تدخلو نون ڈراپ ہوگی ٹھیک ہے لا تدخلو تم سب نہ داخل ہو لا تحسبو تم سب نہ گمان کرو چلیے آگے ہاں جی نہیں ہو گیا تحسبو فعل نہیں ہو گیا اس کا فائل ہو گیا انتم ابھی ہے سر یہ لا شرع جو ہے سر وہ مفعول لیا ہے میں نے شرع لکم جار مجرور کو متعلق ہو گیا اور ہو کو مفعول لیا تو وہ مفعول ہو گیا اچھا یہ مفعول ہو جو ہے مفعول بھی ہو گیا اور شرن جو ہے یہ
سر یہ میں جو حال لیا تھا سر میں نے اس کو نہیں یہ بھی مفعول ہے دو مفعول حسیبہ جو ہم نے پڑھا ہے نا حسیبہ کو دو مفعول چاہیے ہوتے ہیں یاد ہے جی سر ہاں جی تو یہ بھی مفعول ہے اس کے دو مفعول آتے ہیں فعل حسیبہ کے گمان کرنا ہاں جی سر نہ تم سمجھو اس کو برا ہے تمہارے لیے ہاں جی یہ جا مجرور کے متعلق ہو گیا شرن کا ٹھیک ہے نہ تم گمان کرو برا ہے تمہارے لیے صحیح آگے سر بل جو ہے حرف اضراب ہے ٹھیک ہے حرف اور ہوا جو ہے مبتدا ہے خیرون جو ہے خبر ہے صحیح اور لکم صحیح. جار مجرور ہو کے متعلق خیرون ہو گیا بل شاہ صاحب کی آواز چلی گئی بل ہوا خیر لکم بلکہ وہ تمہارے لیے بہتر ہے چلے آگے چلیے سر لکل امرئم لکل لام جا رہا ہے سر اور کل امرئم جو ہے وہ مضاف مضاف الیہ ہو گیا مجرور ہو گیا سر چلیے اور آگے منہم بھی جار مجرور ہے سر متعلق ہو گیا سر ٹھیک ہے اچھا یہ کیا بول رہے امری ان جو ہے یہ مدام مدام فلح بنائے نا آپ ایسے بنائے نا کل امری ان جو مدام مدام فلح ہے جی سر جی سر اور یہ مجرور ہو گئے لام کے لیے لام اجارہ کے لیے صحیح ٹھیک ہے تو یہ جا مجرور ہو کے کیا ہو جائے گا یہ سر وہ پیچھے کی سر وہی واسطے ہر پیچھے نہیں جا رہا یہ آگے ہے چلیں اس کو جا مجرور کو پاک کریں آگے چلتے اچھا آگے سر ہے مکتسبا جو ہے یہ بھی جار مجرور ٹھیک ہے اور جار مجرور یہ بھی جار مجرور ہے منہم اور یہ متعلق ہے امرئن کا ٹھیک ہے اس سے پیچھے جو امرئن ہے اس کا متعلق ہے لکل امرئن ابھی ہم نے نہیں دیکھا کہ یہ کس کا متعلق ہے لیکن جو منہم ہے یہ متعلق امرئن ہے چلے آگے آگے سر ما جو ہے اس میں موصولہ ہے سر صحیح اور اکتسبا جو ہے سر فعل ماضی واحد مذکر را دال اور سین سے ہے را باب کاف سین با سے سوری کاف سین با سے باب افتعال سے سر کریکٹ اکتسبا یکتسب کمانا ٹھیک ہے اکتسبا یکتسب یس سر تو پہلے ہی سیگا آ گیا تو فعل ماضی ہو گیا واحد مذکر غائب کا ہو گیا فائل ہو گیا ہوا ٹھیک ہے اور من الاسم جار مجرور کے متعلق اکتسبا ہو گیا سر اکتسبا ٹھیک ہو گیا اور یہ پورا جملہ صلہ بن گیا ماں کے لیے سر ٹھیک ہے بالکل صلہ موصلہ بن کے کیا بنا سر یہ تھوڑا میں ڈاؤٹ فل ہوں سر یہ مبتدا ہو گیا مبتدا مؤخر ہو گیا لکل امرئن جو ہے یہ خبر مقدم ہو گئی آپ خبر مقدم کہیں یا خبر محذوف مقدم کہیں دونوں سے ٹھیک ہو گیا اس طرح جملہ اسمیہ ہو جائے اب ترجمہ کیجیے ہر واسطے ہر ایک شخص واسطے ہر شخص کے ان میں سے جو اس نے کمایا گناہوں میں سے صحیح بالکل ٹھیک ہے آگے چلیے آگے سر والذی واو عطف سر اور الذی اس میں موصولہ تولا فعل ماضی واحد مذکر غائب واو لام اور یا اور یہ سر اسی فعل ہے سر یہ اس کا میں نے فائل آگے لیا ہے سر کیا فعل ہے تولا کون سا فعل ہے یہ پہلے واو لام یا سے باب تفاعل سے سر تولا یا یہ تولا یو سے تولا کیا سر میں نے ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے ٹھیک ہے اور اس کا جو فائل ہے وہ آگے ظاہر نہیں ہے تو ہوا ہی ٹھیک ہو گیا آگے ظاہر نہیں ہے نا اس کا حالت رفع میں تو اس کا کوئی اسم آگے نہیں آ رہا نا چلیں آگے سر وہ جو عذاب العظیم تھا سر میں تو سمجھتا تھا موصول صفت بن کے وہ بنے کا فائل ہے وہ تو ایک الگ جملہ ہے نا جب وہ عذاب العظیم پورا جملہ اس میں ہے اچھا ہاں جی ہاں تو یہ سر کبرہ جو ہے سر وہ مضاف الیہ بن کے مفعول بن گیا ہے سر ٹھیک ہے
اور منہم جو جار مجرور کے متعلق کبرہو متعلق فعل ہو جائے گا, متعلق فعل تولا. ٹھیک ہے, تو یہ پورا جملہ ہو گیا, یہ جملہ فعلیہ ہو کے صلہ بنا اور موصول اور صلہ کے ساتھ مل کے. ہاں جی, یہ سر یہ بھی سر مبتدا بن جائے گا سر پھر. صحیح, ٹھیک ہے, بالکل مبتدا ہو گیا. اور سر آگے لہو بھی سر جار مجرور ہو کے وہ منہم کے متعلق ہو جائے گا سر. نہیں نہیں نہیں, یہ الگ جملہ ہو گیا نا, وہ جملہ تو کلوز کر دیا نا ہم نے. تو یہ متعلق ہو گیا لہو, یہ متعلق مقدم ہو گیا, متعلق مقدم, متعلق محذوف خبر مقدم. ٹھیک ہے جی, اب آگے مبتدا ڈھونڈ لیجیے. اب لہو عذاب العظیم, سر عذاب العظیم موصوف صفت بن کے اپنا مبتدا بن گیا سر. کریکٹ, یہ موصوف صفت ہو کے مبتدا ہو گیا اور خبر مقدم, مبتدا مؤخر ہو کر جملہ اسمیہ. اور جملہ اسمیہ کیا بنے گا؟ جملہ اسمیہ سر یہ پوری خبر بن جائے گی پیچھے والے کے لیے. مبتدا کی خبر بن گئی, والذی تولا کبرہ منہم. ترجمہ کیجیے ذرا. اور وہ جو منہ موڑے اپنی بڑی بات سے, ان میں سے اس کے لیے عذاب ہے بہت بڑا. نہیں, اپنی بڑی بات نہیں, والذی تولا. ٹھیک ہے جی, اور وہ جو پلٹا کبرہ اس میں سے بڑا لے کر, منہم ان میں سے بڑا لے کر, لہو عذاب عظیم اس کے لیے ہے ایک بہت بڑا عذاب. یہ دیکھیں یہ پیچھے سے کنیکٹڈ ہے. ٹھیک ہے جی, کس طریقے سے, آئیے ہم اس کو دیکھتے ہیں. اس یہاں سے جو آیت مبارکہ شروع ہو رہی ہے آیت نمبر 11 سے. ٹھیک ہے جی, آیت نمبر 11 میں اس میں ان الذین جاءوا بالافک, یہاں پہ افک کا جو اس سے مراد وہ واقعہ افک ہے جس میں منافقین نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے اوپر ایک بہت بڑا بہتان لگایا تھا, اور وہ واقعہ آپ سب جانتے ہی ہوں گے. تو اس واقعے کے بعد, اچھا اس واقعے میں جو الزام اور بہتان لگانے والا تھا وہ عبداللہ بن ابی تھا, جو منافقوں کا سردار تھا, رئیس المنافقین, اور اس کے ساتھ منافقین کا ایک پورا ٹولہ بھی تھا. لیکن ان کی باتوں میں آ کر کچھ سچے مخلص مسلمان جو تھے وہ بھی اس بات کو کر بیٹھے تھے. تو اب ان آیات میں اللہ سبحانہ تعالی نے اس واقعے کی طرف اشارہ فرمایا ہے اور عائشہ رضی اللہ عنہا کی براعت کو نازل فرمایا قرآن پاک میں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ میں فرمایا ہے ان الذین جاؤ بالافک عصبۃ منکم, کہ یقیناً وہ لوگ جو لائے ہیں یہ بہتان, وہ ایک گروہ ہے تم میں سے, یعنی وہ کچھ لوگ ہیں. لا تحسبوہ شرا لکم, تم اس کو گمان نہ کرو اپنے لیے شر, بل ہوا خیر لکم, بلکہ وہ تمہارے لیے خیر ہے. دیکھیے اب یہ واقعہ جو تھا یہ بہت بڑا بہتان اور بہت بڑا واقعہ تھا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس میں تمہارے لیے اس کو تم شر گمان نہ کرو بلکہ اپنے لیے خیر سمجھو, کیونکہ اس واقعے کے بعد جو بھی مسلمانوں کو صدمہ اور دکھ پہنچا تو اس کے سبب ثواب عظیم ملا. دوسرا, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں عائشہ رضی اللہ عنہ کی برات سے ان کی عظمت, ان کی جو شان ہے اور عائشہ رضی اللہ عنہ کے خاندان کا جو شرف اور فضل ہے وہ نمایاں ہو گیا. اور اس واقعے کے ہونے سے اہل ایمان کے لیے جو عبرت اور جو اس میں ان کو واز کر دیا گیا, یعنی جو نصیحت کر دی گئی, اس کے کئی پہلو ہیں جو کہ مسلمانوں کی زندگی کے لیے بہت اہم ہیں. تو مسلمانوں کو یہ کہا گیا کہ تم
اس کو اپنے لیے شر نہ سمجھو بلکہ تمہارے لیے خیر ہے اس میں. لکل امرئ منہم مکتسب من الاثم, اور جن لوگوں نے گناہ کیا ہے چاہے وہ منافقین میں سے ہوں یا کچھ جو سچے مسلمان تھے ان سے بھی یہ بات ہو گئی, تو ان سب کے لیے اس گناہ میں سے حصہ ہے جو انہوں نے کمایا, جس نے بھی اس گناہ کو کمایا اس کے لیے حصہ ہے. والذی تولی کبرہ منہم لہ عذاب عظیم, اور وہ شخص جو پلٹا اس میں سے سب سے بڑا حصہ لے کر ان میں سے ان لوگوں میں سے, یعنی عبداللہ بن ابی جس نے یہ الزام بہتان لگایا تھا, لہو عذاب عظیم, تو اس کے لیے تو بہت ہی بڑا عذاب. چلیے جی آگے چلیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. یہ میں جو ہو کی ضمیر ہے یہ اسم کی طرف ہے نا؟ الاسم جی کی طرف. بالکل کہ اس گناہ کا سب سے بڑا حصہ لے گا. لو ہے یہ سر حرف شرط ہے اور لا نفی ہے, اور یہی سر حرف تحسیس ہے سر. ہاں تحدید صحیح. لولا جو ہے نا اس کو ملا کے کہتے ہیں, الگ الگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے ہمیں. اس کو کہتے ہیں جی حرف تحدید. تحدید دور ہے اس میں دو بار, یا پھر اس کو حرف توبیخ بھی کہا جاتا ہے. چلیے آگے. آگے سر اذ جو ہے وہ ظرف ہو گیا سر. اذ جو ہے وہ ظرف ہو گیا, بالکل صحیح ہے, ظرف زمان ہو گیا. چلیے آگے. آگے سر سمیت منہ ہے سر. سمیتو جو ہے وہ فعل ماضی واحد مذکر. واحد مذکر کیسے بنے گا پھر؟ واحد مذکر سے جو سمیع ہوتا ہے واحد مذکر تو ماضی ہے نا, تو سمیع ہوتا ہے واحد مذکر تو سمیع یسمعو. یہ سمیع تم ہے, ٹھیک ہے, تم سب نے سنا, تو کون سا صیغہ ہو گیا؟ تو یہ حاضر کا صیغہ ہے. سمعت سمعتما سمعنا, تو سمع سمع سمعو سمعت سمعتما سمعتم سمعتی سمعتما سمعنا سمعتمو ہے, یعنی وہ جو سمعتم کے ساتھ جب زمین لگتی ہے تو واو ایڈیشنل آ جاتی ہے, ہم نے پڑھا. ٹھیک ہے جی, تو یہ ہو گیا ماضی جمع مذکر حاضر کا صیغہ, وہ اس کا مفعول ہے اور اس کا جو فاعل ہے وہ اس کے اندر ہی ہے. انتم, تم سب نے سنا اس کو. چلیے آگے. میں بولوں آگے سر. ظن المؤمنون ہے سر. ظن جو ہے فعل ماضی واحد مذکر ہے سر. ٹھیک ہے. غائب اور ضاد نون نون اس کا روٹ ورڈ ہے, اور یہ سر میں نے صرف فعل لیا ہے سر میں نے, اور المؤمنون کو فائل لیا ہے سر اس کا. صحیح, المؤمنون جو ہے یہ فائل ہے, اور واو عطف ہو گیا سر. المؤمنات بھی فائل ہے سر. ٹھیک ہے, یہ معطوف ہو گیا المؤمنون پہ, تو پورا مل کے فائل ہو گیا. ظن المؤمنون والمؤمنات, گمان کیا مومن اور مومنات میں. جی, اور بے فیل اور فائل ہو گیا. جی سر. بے جو ہے سر جار ہو گیا سر, اور انفسہم مضاف مضاف لے کے مجرور ہو گیا, اور یہ جار مجرور مل کے متعلق بن گیا سر, اور خیرن مفعول ہو گیا سر. ٹھیک ہے, متعلق فیل ہو گیا ظن کا, اور خیرن جو ہے یہ مفعول بھی ہو گیا ظن کا. اچھا, اب یہ بتائیے مجھے کہ اس کو جوڑیں گے کیسے, یعنی یہ تو پورا جملہ فیلیا ہو گیا. ون المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خیرن, یہ جملہ فیلیا ہو گیا. ٹھیک ہے, اور اس سے پہلے اذ سمعتموه, یہ اذ جو ہے ظرف ہے, تو سمعتموه یہ بھی جملہ فیلیا ہے, یہ مضاف الیہ بنتا ہے. مضاف الیہ, مضاف الیہ بنے سر. میں نے مبتدا بنایا تھا سر اس کو. نہیں, مبتدا کیسے بنے گا شاہد صاحب؟ ظرف کا بھی مبتدا بن سکتا ہے کیا؟ ظرف تو حرف جارہ کی طرح ہوتا ہے.
مفعول بنے گا سر, مفعول بنتا ہے سر. کس کا مفعول بنے گا؟ مفعول بھی نہیں بنتا, یہ تو متعلق ہی بنتا ہے نا, کیونکہ یہ جو ظرف ہوتا ہے تو حرف جارہ کی طرح شبو جملے کی طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے نا, تو یہ متعلق ہی بنتا ہے. تو یہ بیسکلی دیکھیے اس کو نا, یہ متعلق ہے اس جملے کا جو آگے جملہ کھل رہا ہے, ٹھیک ہے جی. تو یہ متعلق ہے اس کا فعل بننا کا, متعلق پہلے مقدم ہو. ہاں جی چلیے آگے. قالوا وقالوا هذا افک مبین, واو جو عطف ہے, قالوا فعل ماضی جمع مذکر غائب, اور یہ سر جملہ فعلیہ بن جائے گا پورا. اور هذا افک مبین, هذا اس میں اشارہ مبتدا, اور افک مبین موصوف صفت بن کے خبر بن جائے گی هذا کے لیے, اور جملہ اسمیہ بن کے یہ مقولہ ہو جائے گا قالوا کے لیے سر. یہ جملہ اسمیہ بن کے یہ مقولہ ہو جائے گا, ٹھیک ہو گیا. ترجمہ کر دیجیے. کیوں نہیں جب تم نے سنا تھا اس کو مومن مردوں اور مومن, تو گمان کیا مومن مردوں اور مومن عورتوں نے اپنے نفس کے بارے میں, اچھا, اور انہوں نے کہا یہ جھوٹ ہے. کلم کلا سر. اچھا, اپنے نفس کے بارے میں سے بہتر ترجمہ ہوگا اپنے دلوں میں, اپنے جیوں میں, اپنے نفس میں, ٹھیک ہے جی. تو ہاں جی, اسے سنتے ہی مومن مردوں اور عورتوں نے اپنے جی میں نیک گمانی کیوں نہ کی, اور کیوں نہ کہہ دیا کہ یہ تو کھلا کھلم کھلم کھلا صریح بہتان ہے. تو یہاں سے تربیت کے ان پہلوؤں کو نمایاں کیا جا رہا ہے جو اس واقعے میں مضمر ہے. ان میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اہل ایمان ایک جان کی طرح ہے. جب حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا پر تمام ترازی کی گئی تو تم نے اپنے پر قیاس کرتے ہوئے فوراً اس کی تردید کیوں نہ کی, اور اسے بہتان صریح کیوں قرار نہیں دیا؟ یعنی پہلے ہی, یعنی سنتے ہی مسلمانوں کو یہ کرنا چاہیے تھا کہ وہ کہتے کہ یہ تو ایک بہت بڑا گمان ہے, یہ تو ایک بہت بڑا بہتان ہے, ٹھیک ہے جی, افکم مبین, کہ یہ تو ایک بہت ہی کھلم کھلا واضح بہتان ہے. تو سب سے پہلے مسلمانوں کو یہ کرنا چاہیے تھا. اچھا, اب آگے دوسری بات وہ اگلی آیت میں ہے, آگے چلتے ہیں. سر یہ لفظ حرف تخصیص ہے یا تحسیس ہے سر؟ تحبید, تحبید, بود اور بود. چلیے
جی سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لولا جاءوا علیہ بأربعۃ شہداء فإذ لم یأتوا بالشہداء فأولئک عند اللہ هم الکاذبون. بالشہداء فإن لم یأتوا بالشہداء آخر میں سر یا فإذ لم یأتوا بالشہداء اس میں عالی کا ویسے یہ سر لولا جو ہے حرف شرط ہے سر نہیں یہ بھی وہی ہے حرف تحمید ہی ہے ٹھیک ہے یہاں پہ بھی اسی معنی میں حرف تحمید اور جاؤ جو ہے سر فعل ماضی جمع مذکر غائب ہے سر جیم یا اور حمزہ باب دعات سے ٹھیک ہے جیسے ابھی ہم نے دیکھا تھا ٹھیک ہے اور علیہ جار مجرور ہو کے متعلق بے اربعتی بھی جار مجرور ہو کے متعلق اور شہداء مفعول بن جائے گا سر اور یہ پورا جملہ فعلیہ ہو جائے گا سر اربع اربعاتی شہداء. اچھا اربعاتی شہداء جو ہے یہ آپ بولے مدام مدافل ہیں نہیں میں نے بے اربعاتی تک سر صرف کیا تھا اربعاتی کو مجرور کر کے میں نے چھوڑ دیا سر اور شہداء کو مفعول کیا سر میں جاؤ کا سر نہیں یہ پورا ساتھ ہی ہے یہ ہماری پچھلی کلاس میں بھی آیا تھا ٹھیک ہے جی بعد جو ہے حرف جارا ہو گیا مدام مدافل ہے مل کے یہ مجرور ہے ٹھیک ہے جی اور یہ جار اور مجرور جو ہے اس کو آپ متعلق بھی بول سکتے ہیں فعل جاؤ کا اور آپ اس با کو جو ہے یہ صلہ والا لے کر زائدہ لے کر اربعہ شہداء کو فاعل بھی کہہ سکتے ہیں مفعول سوری مفعول بھی کہہ سکتے ہیں جاؤ کا ٹھیک ہے فاعل تو ہم ہے نا اس کے ساتھ ہی ہے تو مفعول بھی کہہ سکتے ہیں ٹھیک ہے دونوں طریقے سے کر سکتے ہیں اور جو شہداء ہے یہ مدافل ہے لیکن یہ حالت جر میں پتا ہے نا کیونکہ یہ غیر منصرف شہداء شہداء چلیے آگے آگے فا جو ہے سر عطف ہے سر از ظرف ہے لم حرف نفی و قلب الجزم اور یا تو جو ہے سر وہ فعل مضارع جمع مذکر غائب حمزہ تا یا باب ذوات سے سر اچھا یہ جو فا ہے نا یہ فا تو عطف ہے یا آپ ٹھیک ہے عطف کہہ رہے ہیں از جو ہے نا یہاں پہ یہ ظرف نہیں یہ شرط کے معنی میں آیا ہے غیر و جازم ہے جزم نہیں دیتا اور یہاں پہ نہیں اذا کی طرح استعمال ہوا ہے ٹھیک ہے جی تو اذا کی طرح بھی استعمال ہوتا ہے شرط کے لیے چلیے شرط ہے آگے چلیے یہاں پہ سر شرط ہے سر یہ ہاں جی اچھا سر لم سر وہی نفی و قلب و جزم اور یاتو جو ہے سر وہ یاتیونا سے یاتونا بنا ہے سر لم کی وجہ سے یاتو ہو گیا اور بشہداء جار مجرور ہو گیا سر متعلق ہو گیا سر اس کے یاتو کے اور یہ پورا یہ ایک سیکنڈ رکیے گا ذرا میں اس جو ہے اس کو کنفرم کر لیتا ہوں ہاں ٹھیک ہے تو یہ جو ہے وہ ظرف مطلب اذ جو ہے یہاں پہ شرط کا معنی دے رہا ہے یعنی اذا کی طرح استعمال ہوا ہے اور بہرحال یہ ظرف کے لیے تو استعمال ہوتا ہے تو ظرفیہ شرطیہ ہے شرط کا معنی بھی دے رہا ہے اذا کی طرح چلیے آگے سوری آپ کو میں نے روک دیا لم جو ہے حرف جزم ہے ٹھیک ہے یا تو جو ہے یا تیونا تھا اس سے چینج ہو کے یا تونا ہو گیا اور جب لم آیا تو یا تو ہو گیا یہ پچھلی کلاس میں بنایا تھا ہم نے ٹھیک ہو گیا جی تو یہ مدارع ہے مجزوم با سبب لم ہے اور اس کا فائل ہوا ہم سر ٹھیک ہے آگے مجرور ہو کے سر متعلق ہو گیا سر ٹھیک ہے یہ بھی اسی طرح ہے جار مجرور کر کے آپ یا تو کا اس کو متعلق بنا لیں یا آپ اس کو با کو زائدہ لے کر یا صلہ لے کر شہداء جو ہے وہ یا چکا مفعول ہو جائے گا اچھا یہاں پہ آپ کا ایک آپ سے کوشچن ہے شاہد صاحب کہ ہم نے ابھی کہا تھا کہ شہداء جو ہے یہ تو غیر منصرف اسم ہے تو شہداء وہ شہداء شہداء یہاں پہ شہداء ای کیسے آ گیا سر با کی وجہ سے نا با کی وجہ سے تو شاہد صاحب وہاں پہ بھی تو یہ مدافل ہے تھا نا تو وہاں بھی زیر آتی آپ نے کہا زیر نہیں آئے گی کوئی غیر منصرف ہے یہ اسم نہیں سر یہاں پہ جو زیر آئی وہ تو بے کی وجہ سے ہے نا سر با حرف جار کی وجہ سے شاید وہاں کیوں نہیں آئی
وہاں کیوں نہیں ہے؟ وہاں بھی تو مدافعل تھا، مدافعل تو ہمیشہ جر میں ہی ہوتا ہے نا، وہاں تو جر جر میں ہے لیکن زیر نہیں آئی، تو یہاں پہ کیوں آ گئی؟ کوئی بھی آنسر کر دے. ہاں جی، کوئی ساتھی بھی آنسر کر سکتے ہیں. غیر منصرف اسم پہ زیر کیسے آ گئی؟ سوال یہ. السلام علیکم. غیر منصرف حالت جر میں کبھی وہ لے سکتا ہے نا؟ اس کی کیا کنڈیشن؟ اس کی دو ریزن، ایک تو معرف باللام شاید ہے، بالکل صحیح، اور یہاں پہ وہی ریزن. ٹھیک ہے جی، تو دو صورتیں ایسی ہوتی ہیں جب غیر منصرف اسم جو ہے وہ جر میں زیر لے لیتا ہے. ہم نے شاید پہلے بھی ڈسکس کیا ہے، لیکن اگر نہیں کیا تو آپ ساتھی نوٹ کر لیجئے. غیر منصرف اسم ہم نے پڑھا ہے کہ وہ زیر نہیں لیتا جر میں، لیکن دو صورتیں ایسی ہیں جب وہ حالت جر میں زیر لے لیتا ہے. پہلی ریزن یہ ہے کہ اس پہ ال آ جائے. ٹھیک ہے، دیکھیں اب شہداء جو ہے جو پہلے آیا ہے اس پہ ال نہیں ہے نا، تو کبھی زیر نہیں لے گا وہ، حالانکہ مدافعل ہے لیکن اس نے زیر نہیں لی. اس پہ ڈائریکٹ اگر حرف جارہ آ جائے بی شہداء، تب بھی وہ زیر ہرگز بھی نہیں لے گا. ٹھیک ہے، تو غیر منصرف اسم جو ہے وہ جر میں زیر کب لیتا ہے؟ نمبر ون، ال داخل ہو جائے، اس پہ ال آ جائے. تو یہ اس کی مثال ہے، شہداء پہ ال نہیں ہے تو زیر نہیں لے گا ہرگز بھی، لیکن اب اس پہ ال داخل ہو گیا نا الشہداء، تو اب وہ زیر لے گا اگر اس پہ کوئی جر کی وجہ آ جائے اور وہ حالت جر لے جائے. تو با آیا حرف جارہ، کیونکہ وہ ال لے چکا ہے تو اب وہ زیر لے گا. دوسرا جو ریزن ہے یہ کہ وہ مضاف بن جائے. ٹھیک ہے جی، اگر وہ مضاف بن جائے نا تو پھر وہ زیر لے لیتا ہے. ٹھیک ہے جی، یعنی اگر وہ مضاف بن کے آ جائے تو پھر وہ زیر لے لیتا ہے. جیسے مثال کے طور پہ اسم مساجدو جو جمع ہے نا مسجد کی، اگر منصرف ہے مساجدو، مساجدہ، مساجد، تو اگر مساجدہ مساجدو پہ کوئی حرف جارہ آ جائے تو وہ زیر نہیں لے گا. فی مساجدہ، ٹھیک ہے جی، من مساجدہ، من مساجدہ. لیکن اگر مضاف بن جائے نا، یعنی آپ کہیں مساجد اللہ، اللہ کی مسجدیں، اب آپ اس کو حالت ہے، اب آپ اس پہ حرف جارہ لکھے ہیں تو یہ زیر لے لے گا. فی مساجد اللہ، ٹھیک ہو گیا جی. تو یہ دو صورتیں ایسی ہیں جب غیر منصرف اسم جر میں زیر لے لیتا ہے. چلیے آپ، اولائک عند اللہ ہم الکاذبون، فاتف اولائک اس میں اشارہ مبتدا بنایا سر، اور عند اللہ اور مضاف الیہ بنا کے صحیح. فا رابطہ کہہ دیجیے، جواب شرط کہہ دیجیے، کہ آپ نے شرط لے لیا نا، تو اس کے بعد اولائک جو ہے یہ مبتدا ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. آگے سر، عند اللہ ظرف اور مضاف الیہ بنایا سر میں. ٹھیک ہے، بالکل. اور ہم جو ہے یہ ضمیر الفصل ہے، ضمیر جو حصر کے لیے آتی ہے، اور الکاذبون یہ خبر ہے. لیکن سر کیا کہتے ہیں، خبر اللہ کے لیے استعمال ہو، اس لیے معرفہ ہوا ہے سر، یہ اسم الفاعل ہے نا سر. نہیں نہیں نہیں، کیا بول رہے ہیں شاہد صاحب، آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ سوچے تو کیا بول رہے ہیں سر؟ میں کہہ رہا ہوں الکاذبون. نہیں نہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ پھر ریپیٹ نہیں کریں، آپ غلط بول رہے ہیں بالکل. الکاذبون خبر معرفہ اس لیے کیونکہ اس میں حسر ہے ضمیر الفصل کی وجہ سے، واضح. اور یہ الکاذبون خبر ہے اولائک کی، جو مبتدا ہے، اور وہ کون ہے؟ وہ منافقین، اور وہ جو بہتان لگا رہے ہیں لیکن کوئی گواہ نہیں لائے. ٹھیک ہے جی، عند اللہ اللہ کے قریب وہی جھوٹے ہیں جو یہ بہتان لگا رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی، تو یہ ضمیر الفصل ہے اور عند اللہ ہی جو ہے یہ متعلق ہو جائے گا. چلیے جی، ترجمہ کیجیے. کیوں نہیں وہ لائے اس پر چار گواہ، پھر جب نہیں لائے وہ گواہ کو تو یہی لوگ اللہ کے نزدیک اور وہی جھوٹے ہیں.
یعنی جو معاملہ ہے وہ یہ بتا دیا گیا ہے کہ جو بہتان لگائے اس کو چار گواہ لانے, اب وہ چار گواہ جو نہیں لائے گا تو اللہ کے قریب وہی جھوٹے ہیں جو جھوٹا بہتان لگاتے ہیں. تو دوسری بات جو بیان کی گئی, اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو یہ بتایا ہے کہ اس بہتان پر انہوں نے ایک گواہ بھی پیش نہیں کیا جبکہ اس کے لیے چار گواہ ضروری تھے, اس کے باوجود تم نے ان بہتان تراشوں کو جھوٹا نہیں کہا. یہی وجہ ہے کہ ان آیت کے نزول کے بعد وہ مخلص مومنین جو اصل میں مسلمان تھے لیکن وہ بھی ان منافقوں کی باتوں میں آ گئے اور انہوں نے بھی یہ بات کہہ دی تو ان کو حد قذف لگائی گئی, یعنی ان کو 80 کوڑوں کی سزا دی گئی تھی. عبداللہ بن عبی کو سزا اس لیے نہیں دی گئی کہ اس کے لیے آخرت کے عذاب عظیم ہی کو کافی سمجھ لیا گیا, اور مومنوں کو سزا دے کر دنیا ہی میں پاک کر دیا. دوسرے جو عبداللہ بن عبی کے ساتھی تھے, ٹولہ تھا منافقین کا, ایک پورا جتھا تھا بلکہ, ان کو سزا دینے کی صورت میں کچھ ایسے خطرات تھے جن سے نمٹنا اس وقت یعنی مسلمانوں کے لیے مشکل تھا, اس لیے مصلحتاً انہیں سزا دینے سے گریز کیا گیا. تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ میں فرمایا کہ وہ جو منافقین ہیں جو جھوٹا بہتان لگاتے ہیں اللہ کے قریب وہی جھوٹے ہیں, وہی لوگ ہیں جو جھوٹے ہیں. اور ان آیات میں عائشہ رضی اللہ عنہا کی برات نازل ہوئی, تو عائشہ رضی اللہ عنہا کو اسی لیے کہا جاتا ہے عائشہ رضی اللہ عنہا صدیقہ بنت صدیق, یعنی وہ خود بھی سچی اور ان کے والد جو تھے ابو بکر وہ بھی, ان کا بھی لقب تھا صدیق. چلیے جی آگے چلیے شاہد صاحب. سر ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ فی الدنیا والآخرت لمسکم فیما افستم فیہ عذاب عظیم. سر واو عطف اور لولا جو ہے سر حرف تحذیر ہے سر؟ نہیں یہ یہاں پہ تحذیر نہیں ہے, ابھی ہم نے کیا نا یہ آیت اور علیکم کو جار مجرور بنا کے خبر بنایا تھا. ٹھیک ہے, ویسے ہی ہے جیسے ابھی ہم نے انالیسس کیا پہلے آج کی کلاس میں. مبتدا خبر اور رحمتہ یہ معطوف ہو گیا مبتدا پر. جی سر, پورا پھر دنیا والآخرہ پورا کا پورا معطوف ہو گیا سر. ٹھیک ہے, تو نہیں پورا معطوف نہیں ہو گیا, معطوف صرف رحمتہ ہے فضل اللہ. پھر دنیا والآخرہ یہ جار مجرور ہے وہ متعلق ہو گئی, اور والآخرہ جو ہے یہ عطف ہے اور الآخرہ معطوف ہے الدنیا پر. ٹھیک ہے جی, اور یہ پورا متعلق ہو گیا, کس کا متعلق ہے؟ جملہ اسمیہ. ٹھیک ہے, تو پورا جملہ اسمیہ ہو گیا یہ شرط. اچھا آپ دیکھیے یہ وہ مقام ہے اس سورہ مبارکہ میں نے آپ کو بتایا چار دفعہ یہ جملہ آیا ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ, یہاں پہ اضافہ کیا گیا فی الدنیا والآخرہ, کہ اگر نہیں ہوتا اللہ کا فضل تم پر اور اس کی رحمت دنیا اور آخرت میں. اب اس مقام پہ جو جواب شرط ہے وہ واضح کر دیا گیا ہے, کیونکہ یہ جو مقام ہے نا یہاں پہ جو غلطی ہوئی تھی وہ بہت ہی بڑی غلطی تھی. ٹھیک ہے جی, تو اس لیے اس جواب شرط کو ظاہر کر دیا گیا, اور وہ کیا ہے؟ لَمَسَّكُمْ فِي مَا أَفَضْتُمْ فِيهِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. جی شاید صاحب کیجیے. سر لام تاکید ہے سر, اور مسکم جو ہے فعل ماضی. آواز آ رہی سر؟ آ رہی آ رہی آپ کی آواز. مسکم فعل ماضی واحد مذکر غائب. اچھا اب ہم کہہ رہے ہیں نا جواب شرط ہے, تو یہ لام واقعہ فی جواب شرط ہوگا. ٹھیک ہے جی, چلیے مسکم جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ فعل ماضی ہے واحد مذکر غائب میم سین سین باب نون سے ہے سر. مسا یا مسو, اور کم اس کا مفعول ہو گیا سر. کم جو ہے اس کا مفعول بھی ہو گیا, اور یہ ماضی ہے. اچھا لمسکم,
تو تمہیں پکڑتا, تمہیں چھوتا, تمہیں پکڑتا. کیا فائل ابھی دیکھتے ہیں اس کا, چلیے جی آگے. فی جو ہے سر وہ فی جو ہے جارا ہے سر, اور ما جو ہے اس میں موصولہ. ٹھیک ہے. اور افستم جو ہے سر یہ فعل ماضی جمع مذکر ہے سر, حاضر کا. ماضی جمع مذکر حاضر, کریکٹ. ٹھیک ہے. افستا افستم سر, صحیح ہے. تو افستم جو ہے اس کا جو فائل ہوگا وہ انتم ہوگا. ٹھیک ہے جی, باب افعال سے ہے. افستم افی ہے سر, جار مجرور ہے سر. تم مشغول ہو گئے. ٹھیک ہے جی, فی ہی جو ہے جار مجرور ہو کے متعلق ہو گیا. اور عذاب عظیم کو سر میں نے تو موصول صفت بنا کے فائل بنایا تھا افستم کا سر. بالکل سر, نہیں افستم کا فائل نہیں, افستم کا فائل تو انتم ہے. اس کا فائل ظاہر کیسے ہو سکتا ہے؟ فائل ظاہر تو پہلے چوتھے سیکھا سیکھا ہوتا ہے نا. جی سر. تو اس کا فائل کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ مسا کا فائل. ٹھیک ہے جی, یہ مسا کا فائل. اچھا فائل. ٹھیک ہے جی, یہ فائل ہے فعل مسا کا. کہ تمہیں پکڑ لیتا کیا؟ ایک بہت بڑا عذاب. ترجمہ کیجیے. اور اگر نہیں اللہ کا فضل تم پر ہوتا اور اس کی رحمت دنیا میں اور آخرت میں, یقیناً چھو جاتا تم کو اس معاملے میں جو گزرے تھے تم بڑے عذاب میں. یعنی تم جس چیز میں مشغول ہو گئے تھے اس بہتان لگانے میں, تو تمہیں بہت بڑا عذاب پکڑ لیتا اس دنیا میں ہی اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی اس دنیا اور آخرت میں. اور ایسا کب ہوتا؟ یعنی جب تم مشغول ہوئے تھے کس میں؟ وہ اگلی آیت میں. ٹھیک ہے جی, یعنی اس بہتان کو جب تم اپنی زبان سے کہتے تھے. آگے چلتے جناب, اور ہم اگلی آیت کو دیکھتے ہیں. یہ ہو گئی سلائیڈ نمبر 3. چلے شاید جزاک اللہ خیر, اب فرقان کو تھوڑا موقع دیتے ہیں.
جی فرمائیں. اِذْ تَلَقَّوْنَهُ بِأَلْسِنَتِكُمْ وَتَقُولُونَ بِأَفْوَاهِكُمْ. یس اس تو شرطیہ ہو جائے گا. یہ اس جو ہے نا ظرف کے لیے ہے, ٹھیک ہے, ظرف زمان. اچھا ہاں جی, یہ ظرف ہے, اس ظرف ہی ہوتا ہے بس. پیچھے جو ہے نا پچھلی آیت میں وہ شرط کے طور پہ بھی استعمال ہوا تھا, کبھی کبھی ہوتا ہے. اس ظرف ہے اور یہ متعلق ہوگا کس کا, پیچھے جو فعل مسا گزرا ہے نا اس کا. سر یہ تلقا انہوں سمجھ میں نہیں آیا, تلقا یا تلقا تو سمجھ میں آیا پر یہ کیسے بنا نہیں معلوم. مادہ بتائیے, مادہ کیا اس کا؟ یہ لام قاف اور یا. اب یہ لام قاف اور یا, ٹھیک ہے. بابے تفاعل پہ ڈال دیجئے. جی جی تلقا یا تلقا تو بن گیا پر یہ تلقونہ کیسے بنا؟ بنائیے اس کا جو مدارے کا صیغہ بنائیں, حاضر کا جمع, مطلب مدارے بنائیں. کیا بنا؟ تلقا یا تلقا, یا تلقا سے تتلقا ہو جائے گا. ہاں تتلقا, ٹھیک ہے, تتلقا یونا, یہ بنے گا نا بغیر کسی چیز کے. جی صحیح, اب اس میں چینج کر دیجیے ناقص کا, دو حرف علت رپیٹ آ گئے, ٹھیک ہے جی. کون سا گرے گا؟ یا گر جائے گا. ہاں یا گر جائے گا, ٹھیک ہے جی, جو مادے کا ہے. بس پیچھے فتح ہے ریڈی, ایک تا گر گئی, تتلقون تو تلقون. چلے جی آگے, وہ جو ہے مفعول ہو جائے گا. صحیح, تو یہ ہو گیا فعل مدارے جمع مذکر حاضر کا صیغہ. فاعل ہو گیا انتم, وہ ہو گیا اس کا مفعول بھی. ہاں جی بِأَلْسِنَتِكُمْ با جا رہا, یہ ہو کی ضمیر افق کی طرف ہی جا رہی ہے. ہاں جی با حرف جا رہا ہو گیا. اَلْسِنَتِكُمْ جو ہے وہ مضاف مضاف الیہ بن کے جارہ کا مجرور ہو جائے گا, ٹھیک ہے. بِأَلْسِنَتِكُمْ اپنے زبانوں سے, تقولون قال یقول یقول تقولو تقولون. اچھا اس کو پورا کر لیجیے, بِأَلْسِنَتِكُمْ یہ متعلق فعل تلقا ہونا ہو گیا. چلیے آگے, تقولون بالکل ٹھیک ہے, آگے چلیے, بہت آسان ہے. مدارے ہو گیا, فاعل ہے انتم, بِأَفْوَاهِكُمْ سے جا بِأَلْسِنَتِكُمْ کی طرح با جا رہا ہو جائے گا, افواہکم مضاف مضاف الیہ بن کے زبانوں کا یہ منہ ہو گیا. کریکٹ, تم کہہ رہے تھے اپنے منہوں سے, ٹھیک ہے جی. کیا کہہ رہے تھے؟ ما لیسا, تو ما جو ہے اس میں موصول, موصول, ٹھیک ہے جی. یہ لیسا تو نہیں, بالکل. لیسا جو ہے نا نفی کے لیے آتا ہے جملہ اسمیہ میں. لیسا اصلا جو ہے نا یہ کھانا کی فیملی, تو یہ فعل ناقص کہلاتا ہے, ٹھیک ہے. فعل ناقص کا قسم اور ایک خبر ہوتی ہے. چلیے آگے, لکم تو جار مجرور ہو جائے گا, ٹھیک ہے. لکم جار مجرور ہو کے متعلق ہو جائے گا. اب لیسا جو ہے اس کا اسم ڈھونڈنا ہے, ایک اسم ہوگا ایک خبر ہوگی. تو یہ تو ہو گیا متعلق محذوف خبر, اس کی خبر محذوف ہے اور اس کی خبر یعنی قائم مقام خبر لکم ہو گئی. بی ہی جو ہے متعلق ہو گیا, متعلق ہو گیا, کس کا متعلق ہے؟ بعد میں جو علم آیا اس کا علم ہے نا, تو اب یہ رفع میں آ گیا یہ چیز, رفع میں آ گئی, لیسا کا اسم ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی, تو لیسا جو نفی کے لیے آتا ہے یہ پورا جملہ اسمیہ کے فارم میں آ گیا اور یہ صلہ بن گیا موصول کے لیے. تو موصول اور صلہ مل کے کیا ہو جائے گا؟ ہاں جی مفعول بن جائے گا, مفعول ہو جائے گا, تقولون آتا, ٹھیک ہو گیا, صحیح ہے, مفعول ہو جائے گا, ٹھیک ہو گیا. آگے تو یہ پہلا محذوف ہو گیا, یہ آگے پورا کر لیجیے پھر ایک ساتھ کر لیجیے گا. واو عطف لے لیں گے,
ठीक है और ये तो तहसबूनहु जो पहले करा था नहीं है हाँ जी ठीक है जी हसीबा यहसबू तहसबू तहसबू यानी तहसबूना तहसबूना यानी तुम गुमान कर रहे थे तुम समझ रहे थे अब तहसबूना हमने पढ़ा था हसीबा के दो मफूल आते हैं अभी लिखा था तो उसके दो मफूल हो गए हु और हयीना ठीक है जी तो ये हो गया मुदारे इसका फाइल है अंतुम तुम सब गुमान कर रहे थे समझ रहे थे हु इसका मफूल अव्वल हो गया और हयीना इसका मफूल सानी हो गया और ये भी मातूफ हो गया तो दो जुमले मातूफ आ गए ये मातूफ अव्वल हो गया वतकूलून बिअफवाहिकुम मा लैसा लकुम बिहि इल्म किस पर इत्तलक्कौनहु बिअल्सिनतिकुम पर आगे भी कंप्लीट कर लीजिए वहुवा इंदल्लाहि अज़ीमुन वाव अतफ ले लेंगे हुआ मुब्तदा इंदल्लाहि मुज़ाफ मुज़ाफ इलैहि अज़ीमुन ये खबर हो जाएगी इंदल्लाहि अज़ीमुन पूरा मिलके खबर बनेगी हुआ की नहीं इंदल्लाहि ये मुतअल्लिक़ की खबर है ठीक है अच्छा और अज़ीमुन खबर है बिल्कुल इंदा तो मुदाफ है इंदा जो है वो ज़र्फ़ होता है ना जी तो इसको ज़र्फ़ है तो इस तरह पूरा जुमला इसमें हो जाएगा और ये भी मौतूफ हो जाएगा हाँ जी तर्जुमा जब जब तुम एक दूसरे से यानी वो तफाउल का यही होता है ना स्पेशलिटी के उसमें कंपैरिजन होता है एक दूसरे का आप तफाउल का आपने बताया था नहीं कंपैरिजन नहीं होता तफाउल तफाउल में नहीं होता तकाबुल क्या बोलते हो एक दूसरे का यानी नहीं तफाउल में तो जो है वो होता है कि काम को मुबालगे के साथ करना जी हाँ जी ठीक है तो तर्जुमा कीजिए इत्तलक्कौनहु जब तुम एक दूसरे से ले रहे थे उसको हाँ यानी जब तुम अपनी जबानों से नकल दर नकल करने लगे यानी एक दूसरे यानी उसको उस बात को कर रहे थे उस बात को डाल रहे थे या उस बात को मैं आपको एक बार और इसका तर्जुमा देख के बताता हूँ लकिया तो लकिया का माना पाना होता है ना हाँ तुम हाँ तो इसका तर्जुमा आप ये कर सकते हैं कि तुम ले रहे थे अपनी जबानों से ये तर्जुमा कर सकते हैं लेकिन इसका जो सही तर्जुमा है ना वो ये है कि जब तुम चला रहे थे इसमें अपनी जबाने यस आगे अपने अपने जबानों से और तुम कह रहे थे अपने मुंहों से के साथ मा लैसा जिसका नहीं था लकुम बिही इल्म कोई तो तुम में से तुम्हें उसका कोई इल्म और तुम बोले जा रहे थे अपने मुंह से वो बात नहीं थी तुम्हें जिसकी कोई भी इल्म यानी उसके बारे में तो कोई इल्म नहीं रखते थे और तुम अपने मुंह चला रहे थे यस वतहसबूनहु हयीनन और उसको समझते थे तुम हल्का हयीनन वहुवा इंदल्लाहि अज़ीम हालांकि अल्लाह के पास वो बड़ी चीज थी वो बहुत बड़ी बात थी चलिए आगे चलिए तो इस मामले में अल्लाह ताला ने फरमाया जी साहब आप बोलिए ये आखिरी वाला वाव हालिया नहीं होगा वाव जो है बिल्कुल हम हालिया ले सकते हैं आखिरी वाला जो वाव है ये वहुवा इंदल्लाहि अज़ीम तो इसमें जो वाव है वो हालिया बिल्कुल ज्यादा बेहतर है इसको हालिया लेना करें वहुआ इस जबकि इस हाल में कि वो अल्लाह के करीब बहुत बड़ी बात थी तो अब चूंकि हमने इसको ये जुमला हालिया हो जाएगा एक तलक्कौना को हमने मुतअल्लिक़ फ़ेल मस्सा बनाया इससे पहले जो था तो इससे ही वाज़े हुआ कि इस काम को करने की वजह से जो मुसलमानों ने किया जो इस आयत मुबारक में आयत नंबर 15 में तो इसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया लौ ला फ़ल्लाहु अलैकुम व रहमतुहु फ़िद दुनिया वल आखिरा लमस्सकुम फ़ीमा फ़क़ुम फ़ीहि अज़ाबुन अज़ीम चलिए जी आगे चलिए वो लौला तो वही वाला है वाव अतफ ले लेंगे लौला तहफीज
اچھا یہاں تک بالکل سیم ہے ولولا اذ سمعتموہ ہم اس سے پہلے کر چکے ہیں. آگے چلیے. قلتم قلتم تو یہ تو حاضر کا صیغہ ہے. صحیح فعل ماضی جب ہم لکھا حاضر کا صیغہ ہے فاعل ہو گیا انتم. تو اس سمے تم ہوں اب یہ متعلق ہو جائے گا قلتم کا جیسے پہلے بنا تھا. یس ماں جو ہے وہ ماں نفی کا ہے. ماں نفی کا ہے. کانا یا کونو. کانا یا کونو یہ صحیح مدارے ہے. اس کو مدارے بولیں گے. فعل ناقص. کرکٹ. فعل ناقص اسم اور خبر. تو فعل ناقص کی ایک اسم آگے دیکھیں. ما یکون لنا. لنا جو ہے جار مجرور متعلق ہے. ٹھیک ہے متعلق ہو گیا محذوف خبر کا کہہ دیں گے. کانا یکون کی جو خبر ہے وہ محذوف ہے یہاں پہ اس کا متعلق ہو گیا. آگے ان جو ما یکون لنا ان مصدریہ ہو جائے گا. کریکٹ ان مصدریہ ہو گیا. نتکلم ہو گیا ان کی وجہ سے. کیسے بنا؟ کاف لام میم. کل نتکلم یکلمو. یکلمو تو کل نہیں باب تفعیل صحیح ہے. سوری تفعیل بولو تفاعل صحیح ہے. تتکلم تفعل. ہاں کریکٹ. تو نتکلم تو باب تفاعل صحیح ہے. اور یہ جو ہے وہ مدارے ہے اور یہ ان کی وجہ سے منصوب ہے اس لیے نتکلم اس نتکلم ہو گیا. بہذا جو ہے یہ نتکلم ہوگا. ٹھیک ہے متعلق کے فعل ہے. اور یہ پورا جو ہے یہ مصدر موغل ہو کے کیا بنے گا؟ یکون کا کیا باقی ہے؟ اسم. ہاں یہ اسم و یکون. ٹھیک ہے جی اس میں یکون ہو گیا. جی سبحانك حافظ بہتان و عظیم. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ تھوڑی دور سے آ رہی ہوگی لیکن آ رہی. جی جی آ رہی ہے. اچھا جی تو قلتم ما یکون لنا نتکلم بهذا سبحانک. اب دیکھیے سبحانک آپ بتائیے فرقان نون کے اوپر کیونکہ یہاں پہ دیکھو کانا کی جو خبر ہوتی ہے وہ نصب میں ہوتی ہے تو اس کے لیے سبحان سے سبحان نہ بنی. فرقان کانا کی خبر نہیں ہے. خبر تو ہو گئی نا اس کی. ہم نے کہا لنا جو ہے یہ متعلق مجرور ہے. وہ جملہ ختم ہو گیا. وہ جملہ پورا ہو گیا. ٹھیک ہے یہ سبحانہ کا ایک الگ جملہ ہے. ٹھیک ہے آپ نے سبحانہ کا پڑھا نا. جب ہم نے دعا استفتاح پڑھی تھی اس میں پڑھا تھا سبحانک اللہم جب ہم پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے جی تو یہ ہم یہ کہتے ہیں کہ سبحانہ جو ہے اس یہ مفعول مطلق ہے اور اس سے پہلے جو فعل ہے محذوف ہے. نسبح یا اسبح. اب یہاں پہ جمع کا صیغہ ہے تو نسبح سبحانک. تو یہ مفعول مطلق ہے فعل محذوف یہ مضاف الیہ ہے. یہ مفعول مطلق ہے محذوف غیر نسبح. ٹھیک ہے نسبح سبحانک. ہم پاکی بیان کرتے ہیں بہت پاکی تیری اعتراض. ٹھیک ہے اور یہاں پہ یہ ہوگا جملہ اعتراضیہ. کیا ہوگا جی یہ جملہ اعتراضیہ. صحیح جی یعنی ہم نے پڑھا جملہ اعتراضیہ کیا ہوتا ہے کہ جب ایک جملہ اور اس کے بیچ میں دوسرا جملہ آ جائے تو اس کو کہتے ہیں جملہ اعتراضیہ. اور ھذا بہتان عظیم یہ تو سادہ ہے مبتدا اور خبر موصول صفت ہوگی جیسے پہلے بھی. ٹھیک ہے جملہ اس میں ترجمہ کیجیے.
ولولا سے کروں ہاں جی ولولا سے اور کیوں نہیں جب سنا تم نے اس کو تو کہا تم نے نہیں ہے ما یکون لنا ہے تو نہیں ہے نہیں جائز ہمارے لیے نہیں جائز ہمارے لیے کہ ان نتکلم کہ ہم کلام کرے تم سے نہیں کہ ہم بولے کہ ان نتکلم کہ ہم بولے بہذا اس جیسی بات صحیح ہے نا یعنی وہ جو بہتان ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی مسلمانوں کو فرما رہا ہے کہ جب تم نے اس کو سنا افق کو تو تم نے کیوں نہیں کہا کہ ہمارے لیے نہیں جائز کہ ہم ایسی بات کریں سبحانک اے اللہ تو بہت پاک ہے اے ہمارے رب تو بہت پاک ہے ھذا بہتان عظیم یہ تو ہے ایک بہت ہی بڑا بہتان ٹھیک ہے جی تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کہہ رہا ہے کہ تمہیں اس بات کو سن کے شدید تعجب ہونا چاہیے تھا یعنی جن مسلمانوں سے غلطی ہوئی وہ کچھ ہی لوگ تھے جن سے غلطی ہوئی تو ان سے یہ خطاب ہے کہ تمہیں تو ایسا الزام بہتان سن کر شدید تعجب ہونا چاہیے تھا اور تمہیں کہنا چاہیے تھا کہ ہمیں جائز ہی نہیں ہمارے شایان شان نہیں ہمارے لیے جائز ہی نہیں کہ ہم ایسی بات کریں سبحانہ کا ھذا بہتان عظیم اچھا اب دیکھیے یہاں پہ تعجب کی بات ہوئی نا تو جب تعجب ہوتا ہے نا انسان کو تو اللہ تعالی کی پاکی بیان ہے وہ کہتا ہے سبحان اب یہ تعجب انسان کو کسی صورت میں بھی ہو سکتا ہے یعنی وہ کوئی اللہ تعالیٰ کی ایسی مخلوق دیکھے جیسے وہ کوئی اللہ تعالیٰ کی مخلوقات آسمان ہے بادل ہیں پیڑ ہیں پہاڑ ہیں فروٹس ہیں اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں پیدا کی ہیں جب اسے دیکھے تو اسے تعجب ہو تو وہ کہتا ہے سبحان اللہ اسی طرح کوئی ایسی بات بھی جب وہ سنے جس سے اس کو تعجب ہو تو اس کو کہنا چاہیے سبحان اللہ جیسے کہ صاحب ہوا تھا ٹھیک ہے جی تو یہ تعجب جب ہوتا ہے نا انسان کو تو کہتا ہے سبحان اللہ لیکن اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ کوئی مطلب کوئی ایسی بات نہ ہو کہ اس میں کوئی نفی کا پہلو ہو اور پھر وہ سبحان اللہ ہے اس بات کا خیال رکھنا ضروری ہے اچھا جی اب اس کے بعد جو دو آیات ہیں اس سے وہ یہ واقعہ پورا ہو جاتا ہے تو وہ دو آیات جو ہیں بہت چھوٹی سی ہیں انالیسز انشاءاللہ اس کا اگلی کلاس میں کریں گے لیکن میں ان آیات کو جوڑ دیتا ہوں معنی کے طور پہ تاکہ یہ واقعہ جو ہے یہ پورا ہو جائے یعظکم اللہ ان تعودوا لمثله ابدا ان کنتم مؤمنین نصیحت کرتا ہے تمہیں اللہ کہ نہیں تم دوبارہ کرنا ایسا کبھی بھی اگر واقعی تم مومن ہو تو یہ بات مسلمانوں کو نصیحت کر دی گئی کہ آئندہ ایسا کبھی نہ کرنا ہرگز بھی نہیں اگر تم مومن ہو وَيُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمُ الْآيَاتِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ اور بیان کرتا ہے اللہ تمہارے لیے نشانیاں آیتیں اور اللہ بہت حکمت بہت علم والا بہت حکمت والا ہے اور پھر آگے آیات ہیں جس میں دوسرے احکامات ہیں اور دوسرے معاملات ہیں انشاءاللہ اگلی کلاس میں کنٹینیو کریں گے اور کسی ساتھی کا کوئی پوائنٹ ہے تو بتائیے ذرا جزاکم اللہ خیرا بارک اللہ فیکم والله اعلم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك